صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، سلم علیک یا حبیب اللہ. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. کوئی فدا ہے بن دیکھے، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللہ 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 اللہ. جس وقت سے خدمت میں کی وہ بکر عمر عثمان علی، جس وقت تھے خدمت میں ان کی وہ بکر عمر عثمان علی، اس وقت رسول اکرم کے، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا. اللہ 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 اللہ. ایک سمت علی ایک سمت عمر، صدیق ادھر عثمان ادھر، ایک سمت علی ایک سمت عمر، صدیق ادھر عثمان ادھر، ایک سمت علی ایک سمت عمر، صدیق ادھر عثمان ادھر. ان جگمگ جگمگ تاروں میں، ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا. اللہ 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 اللہ. چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی، چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، سردار کا عالم کیا ہوگا. اللہ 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 اللہ. سن سن کے صحابہ کی باتیں، جب لوگ مسلمان ہوتے تھے، سن سن کے صحابہ کی باتیں، جب لوگ مسلمان ہوتے تھے، پھر سرور عالم کی یارو، پھر سرور عالم کی یارو، افتار کا عالم کیا ہوگا. اللہ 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 اللہ. سنتے ہیں کہ عرب کے دروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے، سنتے ہیں کہ عرب کے دروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے. اے نجم نہ جانے طیبہ کے، اے نجم نہ جانے طیبہ کے، گلزار کا عالم کیا ہوگا. اللہ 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 اللہ.